مسجد کا تقدس پامال کرنے کے الزام میں اداکارہ صبا قمر اور بلال سعید بری ایڈیشنل سیشن جج محمد مشتاق نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کر لی۔ اداکارہ اور گلوکار ملزموں پر مسجد وزیر خان میں رقص کر کے مسجد کا تقدس پامال کرنے کا الزام تھا۔ ملزموں کو بلیک میل کرنے کے لیے جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کروایا گیا، یہ موقف اپنا گیا تھا۔ ایڈیشنل سیشن جج محمد مشتاق نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کر لی۔ اداکارہ اور گلوکار ملزموں پر مسجد وزیر خان میں رقص کر کے مسجد کا تقدس پامال کرنے کا الزام تھا۔ ملزموں کو بلیک میل کرنے کے لیے جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کروایا گیا، یہ موقف اپنا گیا تھا۔ ایڈیشنل سیشن جج محمد مشتاق نے ملزمان کی بریت کی درخواستیں منظور کر لی۔ اداکارہ اور گلوکار ملزموں پر مسجد وزیر خان میں رقص کر کے مسجد کا تقدس پامال کرنے کا الزام تھا۔ ملزموں کو بلیک میل کرنے کے لیے جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کروایا گیا، یہ موقف اپنا گیا تھا۔